नाज़रीन गिरामी अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सीधी बात के ताज़ा तरीन आज की बात ख़ास बात में आप लोगों का इस्तकबाल है। नाज़रीन गिरामी मैं अंसार अजीज़ नदवी इस वक्त दिन भर से आई हुई कुछ अहम तरीन ख़बरों की तफसीलात लेकर आप लोगों की खिदमत में हाजिर हूँ। तफसीलात में जाने से पहले आप लोगों से जो दरख्वास्त होती है उस पर तवज्जो ज़रूर कीजिएगा। मेंबर मेहराब फाउंडेशन इंडिया के ज़ेर एहतिमाम और रियासत महाराष्ट्र के औरंगाबाद जोन के तहत 23 अगस्त 2025 को एक रोज़ा तरबियती वर्कशॉप का कामयाब इनेकाद हुआ, जिसमें अल्हम्दुलिल्लाह 30 नौजवानों ने शिरकत की। वर्कशॉप मौलाना अनीसुर रहमान नदवी सदर मेंबर मेहराब फाउंडेशन महाराष्ट्र की रास्त निगरानी में मुनाकिद हुआ। इस मौके पर मौलाना ने सदारती खिताब फरमाया और नौजवानों को जवानी की अहमियत, वक्त की कदर, बचपन से जवानी तक का सफ़र, वालिदैन के एहसानात और उनकी कदरदानी के साथ साथ दीन के खातिर कुछ करने की तलकीन की। वर्कशॉप के ज़रिए नौजवानों में दीनी व अखलाकी शऊर बेदार करने की कोशिश की गई, जिस शुरका ने नहायत दिलचस्पी और तवज्जो के साथ सुना और सराहा। उधर लोकसभा में हिज़्ब इख्तिलाफ के कायद राहुल गांधी ने बिहार में जारी वोटर अधिकार यात्रा के दौरान मधुबनी में एक जलसे आम से खिताब किया। इस दौरान उन्होंने वज़ीर दाखिला अमित शाह के एक पुराने बयान का हवाला देते हुए बीजेपी को कटहरे में खड़ा कर दिया। उन्होंने कहा कि अमित शाह ने कई बार कहा है कि बीजेपी हुकूमत 40-50 साल तक रहेगी। पहले ये बयान मुझे अजीब लगा। अमित शाह को कैसे पता चला कि 40-50 साल तक हुकूमत चली? अब सच्चाई सामने आ गई। अमित शाह ऐसा इसलिए कह पा रहे थे क्योंकि ये लोग वोट चोरी करते हैं। हिंदुस्तान की कई रियासतों में इस वक्त मानसून की बारिश ने मुश्किल हालात पैदा कर दिए हैं। खुसूसन जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश में बादल फटने के सबब बहुत ज़्यादा तबाही हुई है। जम्मू कश्मीर के डोडा ज़िले में 26 अगस्त को बादल फटने के सबब अचानक तेज़ बारिश शुरू हो गई, जिसमें तकरीबन 15 मकान बह गए। कम से कम 3 लोगों की मौत हुई। मुतासिरा इलाकों में राहत और बचाव का काम तेज़ी से जारी है, लेकिन मकामी लोगों में दहशत का माहौल है। जम्मू कश्मीर में शदीद बारिश के सबब मोबाइल और फाइबर नेटवर्क ठप हो गया है। महकमा मौसमियात ने अगले चंद घंटों के दौरान कई इलाकों में तेज़ बारिश का रेड अलर्ट भी जारी किया है। हिमाचल प्रदेश में भी इस वक्त मुश्किल हालात का सामना है और इस वक्त जो है सूरत हाल पर नज़र रखी गई है। कर्नाटक के नायब वज़ीर आला डी.के. शिव कुमार ने चंद माह कबल रियासत असम्बली में RSS का तराना गाया था। इस अमल के बाद बीजेपी ने कई मौक़े पर उन्हें हदफ़ तनकीद बनाया। अब इस मामले में डी.के. शिव कुमार ने अपनी तरफ से वजाहत पेश की और RSS का तराना गाने के लिए इंडिया ब्लॉक के साथियों से माफ़ी भी मांगी। डी.के. शिव कुमार का कहना है कि अगर उनके इस अमल से कांग्रेस या इंडिया इत्तेहाद की किसी भी साथी के जज्बात मजरूह हुए हों तो वो अफसोस का इजहार करते हैं और माफ़ी मांगते हैं। बांग्लादेश में कुछ नदियों से मुस्तकिल लाशें बरामद हो रही। इस खबर ने मकामी इंतज़ामिया के साथ साथ लोगों में भी तशवीश की लहर पैदा कर दी है। बांग्लादेश पुलिस का मानना है कि बर्री गंगा, शेतलाक्शा और मेघना नदी से इसने तकरीबन 750 लाशें निकाली हैं। कई लाशें ऐसी हैं जिनके बारे में पुलिस को किसी भी तरह की जानकारी नहीं मिल पाई। नदियों से मुस्तकिल निकल रही लाशों ने इंतज़ामिया की फ़िक्र में इजाफा कर दिया। हुकूमत इंतज़ामिया ने लाशों की शनाख्त शुरू कर दी, जांच करने की बात कही है। पुलिस अफसरान का कहना कई लाशें तो ऐसी हैं जिनकी शनाख्त करना भी मुश्किल है। दूसरी थ्योरी ये है कि बेशतर लाशें शेख हसीना की हुकूमत के दौरान नदियों में फेंकी गई थी। ह्यूमन राइट्स के मुताबिक हसीना हुकूमत के दौरान तकरीबन 700 लोग गायब थे। शायद ये उन्हीं लोगों की लाशें हैं। जंगली जानवरों के तहफ़्फ़ुज़ उनके लिए बहाली मराकज़ के क़याम के हवाले से सरगर्म रिलायंस फाउंडेशन के जामनगर वाक़े बहाली मरकज़ वनतारा ने सुप्रीम कोर्ट के हालिया हुक्म पर रद्द-ए-अमल ज़ाहिर करते हुए कहा कि वह अदालत के फ़ैसले का एहतराम करते हुए खुसूसी तहक़ीक़ाती टीम के साथ मुकम्मल ताउन करेगा। इस मरकज़ पर इल्ज़ाम है कि उसने भारत और बैरून मुल्क से जानवरों के हुसूल और बाज़ क़वानीन की तामील न करने के मामले में बेज़ाब्तिगियाँ की हैं। बिहार में इंतखाबात से कल वज़ीर आला नीतीश कुमार के ऐलानात का सिलसिला जारी। उन्होंने अब रियासत में सनअती तरक्की और रोज़गार पैदा करने को फ़रोग़ देने के लिए एक अहम कदम उठाया। नीतीश कुमार ने सोशल मीडिया साइट एक्स पर बिहार सनअती सरमायाकारी फ़रोग़ पैकेज यानी BIPPP 2025 नाफिज किए जाने की जानकारी दी। इसके तहत एंटरप्रेन्योर्स को कई पुरकशिश सहूलियात और मुराद फराहम की जाएंगी। साथ ही वज़ीर आला की काबीना की मीटिंग में 26 एजेंडों पर मुहर भी लगाई गई है। महाराष्ट्र में वज़ीर आला देवेंद्र फडणवीस के ऐलान करदा स्मार्ट विलेज स्कीम पर शिवसेना ने सख्त तनकीद की। पार्टी के तर्जुमान सामना की इदारे में हुकूमत की उस पॉलिसी पर तंज़िया और तनकीदी लहजा अपनाते हुए कई सवाल उठाए गए और उसे ठेकेदारों के लिए बनाई गई नई स्कीम करार दिया। हिंदुस्तानी बहरिया की ताकत बढ़ने वाली है। 2 फ्रंट लाइन जंगी जहाज़ INS उदयगिरी और INS हिमगिरी
آج دوپہر 2:45 بحریہ کے بیڑے میں شامل ہوں گے۔ پہلی مرتبہ ہے جب 2 ہندوستانی شپ یارڈوں میں بنے 2 جنگی جہازوں کو ایک ساتھ بحریہ میں شامل کیا جا رہا ہے۔ دہلی کے 5,590 کروڑ روپے مالیت کے مبینہ ہاسپٹل تعمیراتی گھوٹالہ کیس میں انفورسمنٹ ڈائریکٹوریٹ نے منگل کی صبح عام آدمی پارٹی کی سینئر رہنما سمیت اور سابق وزیر صحت سوربھ بھاردواج کے گھر سمیت کئی مقامات پر چھاپے مارے۔ یہ کارروائیاں منی لانڈرنگ کی روک تھام کے قانون کی دفعہ 17 کے تحت کی جا رہی ہے۔ ای ڈی کے چھاپوں کے فوراً بعد عام آدمی پارٹی نے سخت رد عمل ظاہر کیا اور مرکز پر سیاسی انتقام کے الزامات عائد کیے۔ بہار میں ووٹروں کے حقوق کے لیے جاری کانگریس کی ووٹر ادھیکار یاترا آج اپنے 10ویں دن سپول سے شروع ہوئی، جس میں کانگریس کی جنرل سیکریٹری رکن پارلیمنٹ پرینکا گاندھی واڈرا بھی پہلی بار شامل۔ اس یاترا کی قیادت کانگریس رہنما راہل گاندھی اور بہار اسمبلی میں قائد حزب اختلاف تیجسوی یادو کر رہے ہیں۔ گریٹر نوئیڈا کے دل دہلا دینے والے جہیز قتل کیس میں نئے انکشافات سامنے آئے ہیں۔ وپن بھائی، جس پر اپنی بیوی نکی کو قتل کرنے کا الزام ہے، وپن پر یہ بھی الزام ہے کہ اس نے گزشتہ سال ایک اور خاتون پر حملہ کیا تھا۔ پولیس تحقیقات میں سامنے آیا کہ 2024 میں پریتی نامی خاتون نے وپن کے خلاف جارچا تھانے میں مقدمہ درج کیا۔ تحقیقات کے مطابق نکی نے وپن کو ایک اور خاتون کے ساتھ رنگے ہاتھوں پکڑ لیا تھا، جس کے بعد اس نے معاملے کو دبانے کے لیے پریتی پر حملہ کیا۔ اس واقعے کی شکایت پر کیس درج ہوا ہے اور اس وقت بتایا جا رہا ہے کہ ناجائز تعلقات کی وجہ سے بھی یہ قتل ہو سکتا ہے۔ بھارت نے اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کی پابندیوں سے چھوٹ ٹریول ویور کے حصول کے لیے اپنی درخواست جمع کرا دی ہے، تاکہ طالبان کے وزیر خارجہ امیر خان متقی کو نئی دہلی میں سرکاری دورے کی اجازت مل سکے۔ اگر یہ منظوری حاصل کی گئی تو اگست 2021 میں افغانستان میں طالبان کے اقتدار میں واپسی کے بعد طالبان کے کسی وزیر کا پہلا سرکاری دورے بھارت ہوگا۔ تمل ناڈو میں ڈراوڈ منترا کزگم ڈی ایم کے اتحادی ودوتھلائے چروتھائیگل کچی وی سی کے رہنما وانیار سو نے ایک پروگرام میں ایک متنازع بیان دیا ہے۔ بیان ہندوتوا وادیوں کے غصے کا سبب بن سکتا ہے۔ بیان میں ہندو مہاکاویوں رامائن مہابھارت کو غیرت کے نام پر قتل کا ذمہ دار ٹھہرایا۔ انہوں نے دعویٰ کیا کہ ان گرنتھوں کی کہانیاں ذات پات پر مبنی تشدد کو جائز قرار دیتی ہیں، اس کے لیے انہوں نے خاص طور پر رامائن کو ذمہ دار قرار دیا ہے۔ اسرائیل ظالم دہشت گرد وزیر اعظم بنجمن نیتن یاہو نے لبنان کی حکومت کے اسلحہ صرف ریاست کے پاس اقدام کے تحت ہتھیاروں پر ریاستی کنٹرول کے فیصلے کو سراہا۔ انہوں نے اپنے دفتر کی جانب سے جاری بیان میں کہا کہ فیصلہ لبنان کی خود مختاری کو بحال کرنے اور ملک کی اداروں کو مضبوط بنانے کا موقع فراہم کرتا ہے۔ حزب اللہ کے رہنما شیخ نعیم قاسم نے اس مطالبے کو خارج کر دیا ہے جس میں لبنانی مسلح گروپ کو اسلحہ چھوڑنے کے لیے کہا گیا تھا۔ شیخ قاسم نے زور دے کر کے کہا کہ حزب اللہ کے اسلحے لبنان کی حفاظت خود مختاری کی دفاع کے لیے بہت ضروری ہیں۔ ادھر اسرائیلی مظالم کا حال دنیا کو بتانے والوں کے خواب بھی اسرائیلی حملوں نے اجاڑ دیے۔ غازہ کے انس اسپتال پر بمباری میں شہید ہونے والے الجزیرہ کے فوٹو جرنلسٹ محمد سلامہ چند دن بعد صحافی حالہ عصفور سے شادی کے بندھن میں بندھنے والے تھے، لیکن اسرائیلی بمباری نے زندگی بھر ساتھ نبھانے کا خواب پورا نہ ہونے دیا اور یہ ساتھ شروع ہونے سے پہلے ہمیشہ کے بچھڑنے میں بدل گیا ہے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے فیڈرل ریزرو کی گورنر لیزا کک کو عہدے سے برخاست کر دیا ہے۔ لیزا کک کو 2022 میں اس وقت کے صدر جو بائیڈن نے تقرر کیا تھا۔ ٹرمپ نے اپنے سوشل میڈیا پلیٹ فارم ٹروتھ پر اطلاع دیتے ہوئے کہا کہ لیزا کک کو فوری اثر سے فیڈرل ریزرو کے بورڈ آف گورنرز کے عہدے سے ہٹایا جا رہا ہے۔ غازہ کی وزارت صحت نے ایک نہایت ہنگامی اپیل جاری کرتے ہوئے کہا ہے کہ غازہ کے تمام ہاسپٹلوں میں خون اور اس کے اجزاء کی شدید قلت پیدا ہو چکی ہے، جس کے باعث ہزاروں زخمیوں کی زندگیاں موت اور زندگی کے درمیان معلق ہیں۔ وزارت صحت نے تمام متعلقہ اداروں انسانی ہمدردوں کے شعبوں سے فوری طور پر خون کے ذخائر بڑھانے کی اپیل کی ہے۔ ناروے کی دنیا کے سب سے بڑے خود مختار فنڈ نے جس کے اثاثے سے $2 ٹریلین سے تجاوز کرتے اعلان کیا ہے کہ اس نے امریکی تعمیراتی کمپنی کیٹرپلر 5 قابل اسرائیلی بینکوں سے اپنی سرمایہ کاری واپس لینے کا فیصلہ اخلاقی بنیادوں پر کیا گیا تاکہ مقبوضہ فلسطینی سرزمین پر انسانی حقوق کی بدترین پامالیوں میں شراکت سے بچایا جا سکے۔ مقبوضہ بیت المقدس میں آج منگل کی صبح صہیونی آبادکاروں کے جتھوں نے قومی اسرائیلی فوج کی سرپرستی میں قبلہ اول مسجد اقصیٰ کے صحنوں پر دھاوا بول دیا، کھلے عام طلمودی رسومات ادا کی۔ بیت المقدس کی ذرائع کے مطابق درجنوں آبادکار مختلف گروپوں کے شکل میں داخل ہوئے یہودی
ربیوں کی قیادت میں مبینہ ہیکل کی کہانیاں سنی، پھر اشتعال انگیز تلمودی طقوس انجام دیے۔ اس دوران قابض ظالم اسرائیلی فوج نے مسجد اقصیٰ کے دروازوں پر سخت پابندیاں نافذ کر دی اور پرانے شہر میں فلسطینی نمازیوں اور شہریوں پر دباؤ بڑھا دیا۔ یروشلم کے بطریچ اور روم آرتھوڈکس اور لاطینی چرچ نے ایک مشترکہ بیان میں واضح کیا ہے کہ ان کے پادری اور راہبات کسی بھی صورت میں غازہ نہیں چھوڑیں گے اور اپنے کلیسائی مراکز میں پناہ لینے والے تمام فلسطینیوں کی خدمت اور دیکھ بھال جاری رکھیں گی۔ ادھر نابلس سے موصولہ اطلاعات کے مطابق فلسطینی اسیران اسرائیلی ریاست کے بدنام زمانہ عقوبت خانے دامون میں قید فلسطینی خواتین کی کربناک حالت اور قابض اسرائیل جیل انتظامیہ کے روزانہ کی جبر و ستم کی لرزہ خیز تصویر پیش کی ہے۔ 23 سالہ اسیرہ ماستا عمار حسن غزال نے اپنے وکیل سے ملاقات کے دوران بتایا کہ اس مہینے کے دوران خواتین اسیران کو بار بار وحشیانہ یلغار اور ظلم و تشدد کا سامنا کرنا پڑا۔ صرف اگست کے مہینے میں 8 بار صہیونی جیل اسیرات کی کوٹریوں میں زبردستی گھسے، انہیں زدوکوب کیا اور ان پر بہیمانہ مظالم ڈھائے گئے۔ ناظرین گرامی، آج کی بات خاص بات میں اتنا، انشاءاللہ پھر آپ لوگوں سے ملاقات ہوگی۔ مجھے اجازت دیں، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ یہ چینل حق نگر بن کر کچل دیتا ہے فتنوں کو، اگر گندی ہو پالیسی تو مرتے دیکھ کتنوں کو، اسی بازار میں بکتے ہوئے دیکھا ہے سپنوں کو، سبھی یکساں ہے یہ پیغام دو غیروں کو اپنوں کو، وطن اہل وطن کا ہے گلے بے خار سیدھی بات۔